कहते थे कि आसिफ अली जरदारी सदर अपने इख्तियारात प्राइम मिनिस्टर को दे देंगे तो वो बेख्तियार हो जाएंगे। मैं समझता हूँ ये इख्तियार दे के वो और भी ज़्यादा स्ट्रांग होंगे। तो मैं समझता हूँ, मैं अपने आप को सियासी वर्कर समझता हूँ। ये गवर्नरियाँ तो आती जाती हैं, इनकी कोई अहमियत नहीं होती। बड़े बड़े गवर्नर आए और बड़े गवर्नर गए, और बड़े वजीर आए और बड़े वजीर गए, और बड़े प्राइम मिनिस्टर आए और बड़े प्राइम मिनिस्टर गए। इन बातों को आप ज़्यादा ना सोचें। मैं समझता हूँ पंजाब की तंजीम का हिस्सा होना, पंजाब के वर्कर्स के साथ होना और एक सियासी स्ट्रगल में शरीक होना, इससे बड़ी इज्जत किसी की नहीं होती। मैं ये बात ज़रूर करूँगा कि ये जो सानहा है, ये जो इस वक्त हम फेस कर रहे हैं, हम लोग इसलिए नहीं, हम अपने जद्दोजहद जारी रखेंगे। हम जो मुतासरीन हैं, जिन जिन ज़िलों में लोगों पे जो गुजरी हमें पता है, हम जाएंगे उनके पास, उनको इस मौके पे, इस वक्त पे मैं कहता हूँ कि जब उनको बात भी करेंगे, वापस जाएंगे उनको घरों में। और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख में ये सबसे बड़ी हिस्ट्री उसकी लिखी जाएगी कि ये मुश्किल वक्त में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे आ गई। इसलिए हम लोग इसलिए नहीं, हम अपने जद्दोजहद जारी रखेंगे। हम जो मुतासरीन हैं, जिन जिन ज़िलों में लोगों पे जो गुजरी हमें पता है, हम जाएंगे उनके पास, उनको इस मौके पे, इस वक्त पे मैं कहता हूँ कि जब उनको बात भी करेंगे, वापस जाएंगे उनको घरों में। और ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तारीख में ये सबसे बड़ी हिस्ट्री उसकी लिखी जाएगी कि ये मुश्किल वक्त में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे आ गई। इसलिए मैं आपको ये कहूँगा कि इस वक्त आप पूरी तरह आए आगे, काम करें और पार्टिसिपेशन करें, नज़र आए, आपके झंडे नज़र आए, आप कैंप बनाएं, आप जाएं इलाकों में। आप अगर किसी की छोटी सी भी खिदमत कर सकते हैं, इस वक्त कभी आपको लोग भूलेंगे नहीं। और हम गए, जिस तरह बड़े अच्छे तरीके से हाशमी साहब ने बात की कि एक प्रोपेगेंडा चल रहा था हमारे खिलाफ कि ये जो हुकूमत है ये कोई कैपेबल नहीं है, ये इनकेपेबल है, ये करप्ट है, ये फलाना है, इनको पैसे ना दो। लेकिन ये बातें भी ख़त्म हो चुकी हैं। सेनेटर जॉन कैरी आया था, हमने उनको दौरा कराया सारे इलाके का, और उन्होंने देखा कि क्या प्रोग्राम है, क्या आगे हमने करना है। और उन्होंने उस वक्त भी ऐलान किया कि हम अपनी जो एड दे रहे हैं पाकिस्तान को, हम डबल कर रहे हैं। और उसके बाद, और ये हमारी पार्टी की कोशिशों की वजह से कि यूनाइटेड नेशंस असेंबली ने, अवाम मुत्तहदा ने एक मखसूस मीटिंग बुलाई है सिर्फ पाकिस्तान की फ्लड रिलीफ के लिए, जिसमें सारे लोग और सेक्रेटरी जनरल भी आए थे अक़वाम मुत्तहदा का। ये इस तरह नहीं आते, और उन्होंने ऐलान भी किया है किस तरह पैसे देंगे। लेकिन ये पैसा जो है ये पाकिस्तान की अवाम की अमानत है, और अगर हम कोई कमीशन बनाते हैं तो इस कमीशन का सिर्फ मकसद ये है कि दुनिया को दिखाएं कि हमें पता है कि कितना पैसा आया है और वो पैसा कहाँ कहाँ गया है। ये कमीशन को ब्यूरोक्रेसी नहीं बन सकती। ये कमीशन बैठ के ये फैसला नहीं कर सकती कि चरसदा में पैसे देने हैं और मुजफ्फरगढ़ में नहीं देने, इतने यहाँ देने। ये कोई इस तरह कहीं दुनिया में नहीं हो सकता। हमने काम करना है। इसलिए मैं पूछता ही नहीं हूँ किसी से, मैं कहता हूँ आप ट्रक मुझे दें, हम लेके जाते हैं, इलाके में पहुँचाते हैं, और जो हमारे मुंतखब नुमाइंदे उनको हम जाके देते हैं, सपोर्ट देंगे, उनके पास जाएंगे इंशाल्लाह। इस वक्त पे मेरा ख्याल है, और मैंने जहाँ जहाँ देखा, इस वक्त किसी ने ऐसी कोई हरकत नहीं करनी। जो अवामी नुमाइंदा है, आपका ख्याल है जो MP है, MN है, वो इस वक्त कोई करप्शन करेगा? कभी नहीं होगा। अगर इस आप ये समझे तो फिर आप इंसान पे यकीन छोड़ दें। और मैं नहीं समझता, मैं तो देखा है कि लोगों के पास जो कुछ था और जो कुछ नहीं भी था, उन्होंने भी तन मन धन लगा दिया। और ये पाकिस्तान के लिए और पाकिस्तान की अवाम के लिए एक बहुत बड़ा इम्तिहान है, और इस इम्तिहान से इंशाल्लाह हम गुजरेंगे। क्योंकि हमने पहले भी IDPs का वक्त देखा था, उस वक्त लोगों ने कहा ये कभी वापस नहीं जाएंगे, ये 5 साल यहाँ बैठे रहेंगे। लेकिन हमने उनकी इमदाद की, उनको सपोर्ट किया, उनके बैंक अकाउंट खोले, उनको कार्ड दिए, और दुनिया ने कहा ये ट्रांसपेरेंट है। ऐसा तो हमने दुनिया में नहीं देखा। और वहाँ कोई फैमिन नहीं आया, वहाँ कोई बीमारी नहीं फैली, और वहाँ लोग वापस गए। और 14 अगस्त को मुझे याद है, अब सारे पाकिस्तान में लोग पाकिस्तान का नारे लगा रहे थे, पाकिस्तान जिंदाबाद। तो स्वात के लोगों ने भी पाकिस्तान जिंदाबाद के नारे लगाए। तो ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बहुत बड़ी कामयाबी है।
ہم نے اس ملک نے پہلے بھی ہم نے زلزلہ فیس کیا، اور یہ جو ہم پہ سامنے آیا ہے یہ اس زلزلے کو لے کے، ہائٹی میں جو زلزلہ آیا، جو سونامی میں، جو سب ملا کے یہ پھر بھی اس مقابلے کا کوئی سانحہ نہیں، لیکن ہم بھی فیس کر رہے ہیں۔ اور ہم سیاسی پارٹی ہیں، ہم کوئی فوجی بوٹوں کے ساتھ نہیں آتے، ہمیں لوگوں کی حمایت ہوگی تو پاکستان پیپلز پارٹی ہے۔ اور ہمیشہ آپ یاد رکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی 1970 سے 6 دفعہ قومی الیکشن جیتی ہے، 6 دفعہ پاکستان پیپلز پارٹی الیکشن جیتی ہے، اور یہ پاکستان کی تاریخ میں کوئی پارٹی کا ایسا کبھی کوئی ہسٹری نہیں ہے، تاریخ نہیں ہے۔ باقی کبھی نون لیگ بنتی ہے، کبھی کیو لیگ، کبھی فلانی لیگ، کبھی یہ لیگ، کبھی وہ لیگ، لیکن ایس پاکستان پیپلز پارٹی 1970 سے لے کے ابھی 2008 تک آپ 6 دفعہ جیتے۔ بدھ کو ہمارا دورہ ہوگا لیا کا، ہم بائی روڈ جائیں گے، اگر پارٹی کے دوست ساتھ آنا چاہیں تو آئیں، میں چاہتا ہوں راستے میں بھی آپ کیمپ لگائیں اور اس بھی آپ ساتھ چلیں، اور ہم جا کے وہاں لوگوں کے پاس پہنچیں گے، سڑکوں کے بھی لوگ نظر آئے کہ پاکستان پیپلز پارٹی جا رہی ہے، کہ ہم امدادی کام کے لیے جا رہے ہیں، ہر جگہ ہمیں نظر آنا چاہیے۔ آخر یہ ایک بہت بڑی سٹرگل ہے، اور یہ میں آپ کے پھر بھی کہوں گا یہ کوئی ون ڈے میچ نہیں ہے، یہ 1 ماہ 2 ماہ کی بات نہیں ہے، یہ 1 سال تک 2 سال تک یہ کام چلتا ہے۔ لئیے سے آ کر میں ہر چیمبر آف کامرس میں جاؤں گا، وہاں میں ان سے ایک یونین کاؤنسل ان کے سپرد کروں گا، اور ان کو کہوں گا آپ حصے دار بنیں، یہ آپ کے لوگ ہیں، آپ کے ساتھ ہمارے ساتھ مل جل کے کام کریں، اور آپ ان کو بات کریں، اور وہاں کے جو مقامی لوگ ہیں، الیکٹڈ منتخب لوگ ہیں، ان کے ساتھ ان کی ملاقات کرائیں گے، اور میری کوشش ہوگی کہ ہم چیمبر آف کامرس کو ساتھ ملائیں، گجرانوالہ چیمبر آف کامرس، ملتان چیمبر آف کامرس، سیالکوٹ، یہ ساروں کے پاس ہیں، تاکہ سارے آئیں اور حصے دار بنیں۔ یہ قومی چیز ہے، یہ ہمیں سٹرگل کرنی پڑے گی، اور ہمیں دنیا کو بھی دکھانا ہوگا کہ ہم بیٹھ کے امداد کے انتظار میں نہیں ہیں، ہم خود اپنا کام کر رہے ہیں، اور سیاسی پارٹیوں کے لیے یہ بہت بڑی بات ہے، بہت بڑا امتحان ہے۔ اس لیے میری ریکویسٹ ہے، مجھے پتہ ہے آپ لوگوں نے بڑی قربانیاں ہمیشہ دی ہیں اور ساری پارٹی نے دی ہیں، لیکن یہ آپ کے لیے ایک اور امتحان ہے، اور ہم امتحان سے کبھی ڈرے نہیں ہیں۔ جب مشکل وقت آتا ہے، اگر ہم آسان وقت ہوتا ہے تو پاکستان پیپلز پارٹی کے کارکن آپس میں تھوڑے سے ہل جل نظر آ جاتی ہے، لیکن جب کوئی امتحان آتا ہے تو پھر سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں۔ تو اس امتحان میں انشاءاللہ ہم سارے اکٹھے ہوں گے، اور اس پروگرام کو میں چاہتا ہوں کہ آپ سمیع اللہ خان صاحب سے رابطہ مکمل رکھیں، تاکہ سارا وقت میں چاہتا ہوں کہ کم از کم ہفتے میں یہ روز پریس کانفرنس کریں اور سب کو بتائیں کہ ہم کیا کام کر رہے ہیں، کدھر گئے ہیں، کس علاقے میں گئے ہیں، اور کس طرح ہم نے اپنے یہ جد و جہد میں لوگوں کے ساتھ شریک ہیں۔ اور اس کے بعد جب یہ ری بلڈنگ کا حصہ آئے گا تو اس وقت بھی آپ کو حصے دار بننا پڑے گا، اس وقت بھی جا کے سپورٹ کرنا ہوگا لوگوں کو، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے، کیونکہ پولیٹیکل پارٹیز ایسے ہی بنتی ہیں، مشکل وقتوں میں ایک امتحان ہوتا ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ آگے بھی پاکستان پیپلز پارٹی اسٹرگل میں جب آگے نکلے گی، کیونکہ 2013 میں ہمارے الیکشنز آ رہے ہیں، اور ابھی بھی آپ کو اس الیکشنز کی تیاری کرنی ہوگی، کیونکہ یہ مڈ ٹرم والی تو بات ختم ہو گئی نا، آخری دفعہ ہم نے اس کو ونس اینڈ فار آل ہم نے اس کو دفنا دیا ہے، مڈ ٹرم الیکشن والے، اور وہ لوگ جو کہہ رہے تھے صدر جا رہا ہے، صدر جا رہا ہے، صدر جا رہا ہے، وہاں بھی میں نے کہہ دیا کہ 2013 تک صدر ادھر ہی ہے، اس کے بعد الیکشن ہوگا، پھر 2018 تک صدر ہوگا، اس کے بعد بلاول بھٹو زرداری، تو آپ انتظار کریں، کوئی بات نہیں۔ اس کی یہ جو اس وقت یہ جو سانحہ، یہ جو فلڈ ہے، یہ جو سیلاب ہے، یہ آپ دیکھیں گے اس الیکشن کا ایک حصہ ہوگا، لوگ یاد رکھیں گے کہ کس نے کام کیا اور کس پارٹی نے کیا کیا اور کس طرح اس مشکل وقت میں ساتھ دیا۔ میں گیا تھا صبح سویرے سیالکوٹ، ایک بڑا افسوسناک اور دردناک واقعہ ہوا ہے، اور میں گیا وہاں انسانی طور پہ، اور میں وہاں گیا تعزیت کے لیے، اور یہ دنیا کو بتانے کے لیے کہ کتنی شرم کی بات ہے جو ہم نے دیکھا ہے، اور جن لوگوں نے کس طرح پاکستان کا تماشا بنایا۔ تو میں گیا ہوں وہاں صبح، اس کے بعد چیف منسٹر صاحب بھی آئے، میاں نواز شریف بھی آئے، اور وہ ان کے گھر نہیں گئے، ان کو بلا لیا میاں آصف کے گھر، خواجہ آصف کے گھر۔ تو یہ کوئی نیا طریقہ ہے تعزیت کرنے کا۔ اور میں وہاں گیا ہوں تو وہاں
لیاقت بلوچ صاحب بھی بیٹھے تھے اور وہ بات میں نے وہاں کی. میں نے کہا یہ انسانیت کی بات ہے, اس میں کوئی پارٹی کی بات نہیں ہے. آپ جس مرضی پارٹی سے آپ کی وابستگی, نہ اس کے کوئی بات ہے نہ ہم کو پوچھنے کے لیے آئے. ہم صرف اور صرف یہ انسانیت کے لیے آئے ہیں, اور یہ کہ ہم انشاءاللہ ایسا واقعہ کبھی پاکستان میں آئندہ نہ ہو.